مرضى المسلمين. اللهم اشفهم شفاء كاملا عاجلا. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا الله جتنا مسلمان بیمار ہیں سب کو شفا عطا فرما. يا الله جو پریشان حال ہیں سب کی پریشانیاں دور فرما. يا الله جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما. يا الله جو صاحب اولاد ہیں جن کو تو نے اولاد بخشی ہوئی ہے يا الله ان کی اولادوں میں برکت والی زندگی نصیب فرما. يا الله ان کی اولادوں کو دین دار بنا. يا الله ہمیں ایمان والی اسلام والی زندگی نصیب فرما. يا الله یہاں ہمارا مل بیٹھنا سننا سنانا اپنی بارگاہ میں قبول فرما. يا الله جو لوگ فوت ہو گئے ان کی بخشش فرما. يا الله ان کی آخرت آسان فرما. رب ارحمهما كما ربيانى صغيرا. يا الله یہ پروگرام مؤمنین کے لیے صدقہ جاریہ بنا. يا الله یہ پروگرام محسنین کے لیے قبول فرما. يا الله جو دوست اس بزم کو سجانے کے لیے محنت کرتے ہیں ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرما. يا الله تیری رحمت کے بغیر گزارا نہیں. يا الله اپنی رحمت میں شامل حال فرما. يا الله برکت ایمان والی زندگی نصیب فرما. يا الله جب تک زندگی دے اسلام ایمان قرآن حدیث والی زندگی عطا فرما. جب موت آئے مرتے وقت کلمے کی دولت نصیب فرما. توحید کی دعوت نصیب فرما. پیغمبر کی سنت کی اتباع نصیب فرما. يا الله ہمارے گھروں میں رحمت کا نزول فرما. يا الله ہمیں جھگڑے تنازع اختلافات سے محفوظ فرما. يا الله یہ ہماری جماعت جنہوں نے اخلاص کے ساتھ یہ دین کا پروگرام رکھا ہے يا الله ان کے نیک ارادے پورے فرما. يا الله ہمارے شیخ ابو تراب کی زندگی میں برکت عطا فرما. يا الله جتنا ہمارے مشائخ جماعت کے محسنین علماء ترجمان ہیں يا الله قدم قدم پہ حفاظتیں فرما. اے اللہ ہم جیسا گناہگار کوئی نہیں تیرے جیسا بخشنہار کوئی نہیں. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما. يا الله ہمیں پکا نمازی بنا. يا الله ہمیں پکا نمازی بنا. يا الله ہمیں مسلمانوں کے کام آنے کی توفیق عطا فرما. يا الله ہمیں دوسروں کے ساتھ بھلا کرنے کی توفیق عطا فرما. يا الله مقروضوں کو قرضوں سے نجات عطا فرما. يا الله ہمیں قبر کے عذاب سے بچا. يا الله ہماری آخرت آسان فرما. تلاوت قرآن نصیب فرما. حج عمرہ کی سعادت نصیب فرما. حرمین شریف فین کی حفاظت نصیب فرما. اے اللہ قرآن و حدیث کا خادم اور نوکر بنا. یا اللہ میرے والد محترم کی بخشش فرما. جن کے والدین زندہ حیات ہیں ان کو لمبی صحت والی زندگی نصیب فرما. یا اللہ جن کے والدین فوت ہو گئے ہیں رشتہ دار فوت ہو گئے ہیں بہن بھائی فوت ہو گئے ہیں یا اللہ سب کی بخشش فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه وعلى بيته وذريته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.